سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله
إنما أنا لكم بمنزلة الغالب. إنما أنا لكم بمنزلة الغالب. سرکار کے سفر جائیں ہم گناہ گاروں سے کہہ رہے ہیں جب میں تمہارے باپ جیسا ہوں انما انا لكم بمنزلة الوالد اعلمهم میں تمہیں تعلیم دیتا ہوں انما بعثت معلما ہے اس کا فرمایا تو میں تو معلم بن کے مقوف ہوا سب علم کا علم کی تعلیم دینے والے مولوی صاحب علم کی تعلیم دیتے ہیں عالم صاحب علم کی تعلیم دیتے ہیں خطیب صاحب علم کی تعلیم دیتے ہیں محدث ہے متکلم ہے علم کی تعلیم دیتے ہیں فقیہ ہے مجتہد ہے علم کی تعلیم دیتے ہیں ولی ہے علم کی تعلیم دیتا اور میرے نبی علم کی تعلیم دیتے ہیں Yeah.
فرشتوں کو سکھا دو فرشتوں کا استاد علی علیہ السلام کو بنا دیا فرشتوں کو آدم علیہ السلام کا شاگرد بنا دیا آپ وہ شاگرد چھوٹے